نحمده و على رسوله علیہ رسول الکریم اماد باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ہمارا درس کا کل کا سلسلہ الدین کے اوپر ہم پہنچے تھے جس کا تفصیل اور ملکی الدین اور ملکی الدین کے سلسلے میں کل ہمارے کافی بات ہوئی اور ہم نے یہی کہا کہ کچھ باتیں آپ یاد رکھیں گے کہ کل رات کے درس میں ان کا یاد رکھنا بہت ضروری ہے ورنہ پھر آگے بات سمجھنے کے لیے آگے چلی نہیں آج تھوڑا سا کل کے درس کے حوالے کے ساتھ نسبت کے ساتھ یہ ہے کہ کل ہم نے اللہ تبارک و تعالیٰ کا جو ذات اقدس ہے اس کو الوحیت کے نام سے اللہ جس کا نام اللہ ہے اس کی بات ہوئی تھی جو حمد میں ہے دوسرا اللہ تبارک و تعالیٰ کے ربوبیت کے پالنے کے خلق کے اور پھر اس کے بعد ہم نے رحمانیت کی بات کی جس کا تعلق رحمان الرحیم سے تھا پھر ہم آ گئے اس کے اوپر کے مالک یوم الدین کے اوپر مالک یوم الدین کو کھولنے کے لیے وہ تھوڑا سا ایک موضوع جو ہے یا اس کو کھولنا جو ہے یا لوگوں کے ذہن کو اس طرف لانے کے لیے تھوڑا سا وہ ہے اس میں یعنی تھوڑے سا مشکلات ہے جو کہ بہت دقیق کچھ توجہ کی ضرورت ہوگی ہے اس میں یہ جو خانہ بدوش ہوتے ہیں یہ خانہ بدوش کے لیے گی بہت اہم ہے وہ جو ہر جگہ جاتے ہیں ان کے جو بیڈ ب... ہے گی اس سے گھی بناتے ہیں پھر ان کے پاس ایک سامان سا ہوتا ہے مشکہ سا اس میں وہ گی رکھتے ہیں جی اس طرح تو وہ اس کے اس میں ایک کیڑا پڑ گیا تھا وہ, وہ جو کیڑا آ گیا تھا یا وہ کچھ ایسا وہ گی میں پڑ گیا کیونکہ اس کا گھی بہت قیمتی تھا اس کے نظر میں تھوڑا, تھوڑا تھوڑا وہ جمع کرتا رہتا ہے جمع کرتا رہتا ہے تو اس نے اس کیڑے کو نکالا اور اس کے بعد اپنے منہ میں رکھا بولا تم ایسے تربتر نہیں جانے دوں گا وہ تو گیس تو تمہارا چوس لوں گا پھر تمہیں جانے دوں گا تو ہم لوگ ایسے تربتر آپ لوگوں کو نہیں جانے دیں گے تھوڑا سا اس کو آج اللہ کرے کہ جو میں کہنا چاہ رہا ہوں یا جو میرے ذہن میں ہے یا جو میں نے اپنے قطب عالم سے جو کچھ یہ چیزوں میں محسوس کیا ہے یا دیکھا یا اس سے ہمارے انہوں نے جو ہمیں عطا کیا یا اس سے سیر سلوک میں ہم نے دیکھا اللہ کرے کہ وہ چیز آپ لوگوں کے سامنے رکھ دیں اور کسی کے لیے باعث فائدہ اور باعث سمجھنا اور توجہ بن جائے اس کا مقصد اس میں تھوڑا سا آج بات پھر مختلف ہے مختلف اس طرح سے ہے کہ ہمارا جو اسم ذات ہے جو اللہ کا اسم ہے اب ہم دوبارہ اس پہ جاتے ہیں کہ جب ہماری تربیت ہوتی ہے سلسلے میں یا ہم سلسلے میں داخل ہوتے ہیں اور کسی استاد سے ہم جس کو ہم لوگ روحانی تربیت کہتے ہیں یا اپنے تربیت کے حوالے سے بات کرتے ہیں اس ان تینوں مقامات جو میں نے آپ سے بات کیا الہیات میں سے اور ربوبیت میں سے اور رحمانیت میں سے ہمیں پھر تھوڑا سا اوپر جانا پڑے گا تاکہ پھر ہم مالکیومدین کے ساتھ تعلق کو میں واضح کر سکوں آپ کے لئے وہ کس طرح جب اس سلسلے میں آپ قدم رکھتے ہیں تو جو پہلا سبق اس کا ہے جو آپ کو دیا جاتا ہے پہلا درس اور عام طور پر زبان میں ہمارے یہاں پہ جو لوگ ہیں اس کو کہتے ہیں مرشد نے پہلا سبق دیا ہوا اس کا جو پہلا سبق ہے اس کا تعلق قلب سے ہے قلب کو جب وہ ذکر دیتا ہے تو وہ اس میں ذات کا ذکر دے دیتا ہے یہاں تک کہ اس کو یہ بھی کہتا ہے کہ آپ نے اللہ کے طرف اس کو توجہ دینا ہے اس کے ساتھ اپنا استوار کرنا ہے دل کے تعلق کو اس کو جگہ دینا ہے یہاں تک کہ آپ نے ہو کی طرف بھی نہیں جانا ہے کیونکہ اللہ اسم ذات اور ہو وہ ایک الگ کیفیت ہے تو پھر اس کو صرف اسم ذات پہ رکھتے ہیں اب چونکہ آپ لوگوں کو یہ بہت اندازہ ہو گیا کہ اللہ حمد و ثنا اس کے لیے ہے یہ اس کیفیت میں ہوتا ہے کہ انسان اس کے سامنے بندگی اور اظہار سجود اور اظہار غلامی کرتا ہے تو اس کو لطیف قلب کہتے ہیں دوسرے معنوں میں اگر آپ کو یاد ہو تو ہم نے بات کی کہ اس کو اس عالم کا جو یہ دنیا ہے اس کو ہم نے نام دیا تھا عالم خلق یاد ہوگا آپ کو کہ ہم نے نام دیا تھا اس کو عالم امر تو اس دنیا کا جو یہ دنیا ہے اس کا عالم امر اور عالم خلق کے درمیان کا جو وہ ہے دروازہ ہے یا پہلا وہ ہے جو دونوں کو ملاتا ہے اس کا نام ہے عرش آپ کو جو آپ کا عالم خلق آپ ہے آپ کا اندر بھی عالم امر جو روح ہے اس عالم امر اور آپ کے عالم خلق کو ملانے کے لیے اس کا رکھا گیا ہے نام عرش اس لیے قلب کو عرش اللہ اللہ کا عرش کہا گیا ہے اب اس اللہ عرش کا جو ہم لوگ سلسلے میں جب ہمارے قطب عالم ہمیں دکھاتے تھے کہ اس کا تعلق جو ہم کہتے ہیں بزرگان دین آپ نے سنا ہوگا کہ اس کا تعلق اس کا زیر قدم حضرت ابراہیم علیہ السلام ہے تو آج تھوڑا سا میں اس کے بارے میں بات کروں گا کہ وہ جو قدم جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے تحت ہے وہ اس طرح ہے کہ چونکہ یہ اللہ کا عرش ہے یا اس کو آپ یوں سمجھیں کہ کعبہ ہے کہ جس طرح سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو یہ حکم دیا کہ جس طرح قرآن مجید میں فرماتے ہیں کہ آپ کیا کرو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا اور یاد کرو جب ہم نے اس گھر کو لوگوں کے لئے مرجع اور امان بنایا وَاتَّقِذُ مِن مقامِ ابراہیم صلح اور آپ ابراہیم کھڑے ہو علیہ السلام کے کڑے ہونے کے جگہ کو نماز کا مقام بنایا وَآہِدْنَا إِلَىٰ إِبْرَاهِيمَ اور ہم نے تاکید فرمائی حضرت ابراہیم علیہ السلام کو و اسماعیل و حضرت اسماعیل علیہ السلام کو کہ تَحْرَ بَيْتِيَ لِلْطَائِفِينَ و وَالْرُقِ اس سجود پاک کرو میرا گھر خوب سترہ کرو طواف والوں اور اعتقاف والوں اور رکو اور سجدے والوں کے لیے اب چونکہ یہ اللہ تعالیٰ کا عرش ہے اس کو جب پہلا ذکر دیا جاتا ہے وہ اس لیے دیا جاتا ہے کہ یہ وہ صاف کرو تاکہ آپ کا تمام جسم جو ہے اس کعبے کے عرش کے ارد گرد چکر لگائے سارا اس کے تابع ہو اور اس کے اندر صفائی ہو اور یہ صاف پاک ہو اس میں اللہ کا اس میں ذات ہو جس کو کہتا ہے کہ اللہ کون سا ہے جس کا الحمدللہ میں ہے ہم اب آپ بندہ ہو گئے ہم دا آپ نے مان لیا بندگی مان لیا اور اس کے بعد آپ کیا کریں گے اللہ کا اس کے الہیات کے ساتھ آپ کا تعلق بنے گا یہ جی اس طرح اور آپ اندازہ لگائیں کہ جب ہمارے استاد ہمیں اس جنوں میں ان پران مجید کی ان چیزوں سے ہمیں پڑھانا سمجھ لے یا منعقص ہونا سمجھ لے آپ اندازہ لگائیں جو پہلے آیت نازل ہوئی ہے مثال کے طور پہ کہ اللہ تعالیٰ نے پہلے ان کو کہا کہ اقرا پڑھ تو انہوں نے کہا میں تو پڑھا نہیں تو فرمایا گیا اس رَبِّكَ الَّذِي اپنے رب کے اب آپ سے میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ اسم اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذات کا نام جو ہے وہ اللہ ہے اس ذات اس کو اس لیے کہتے ہیں کہ اس میں صفات کا نام نہیں ہے یہ ذات کا نام ہے پچھلے نشستوں میں بھر اس پر بات ہوئی تھی تو اس نے اقرا اس نے ربک کلی اقرا اس کی اسم سے پڑھ کون الجی خلق جس نے آپ کو پیدا کیا جو اس نے دوسرا مقام اس کو بتایا وہ رب کا بتایا کہ جو ہم لوگوں نے کہا کہ الحمدللہ رب العالمین دیکھو یہاں خالق کا تھا اللہ جی خلق ہے جس نے آپ کو پیدا کیا خلق الانسان من علق پھر اس کی تشریح ہوئی تھوڑی اور کول دیا گیا کہ انہوں نے خون کے ایک تک سے بنایا اقرا اور رب و اکرم پڑھو اور تمہارا رب ہی سب سے بڑا کریم ہے دوبارہ الرحمن الرحمانیت کی طرف آگئے جو اس طرح تو ہم اور اس کا تعلق جو قلب کے ساتھ ہے وہ تعلق آپ کا لطیفہ قلب کے ساتھ ہے اور قلب کا تعلق انسان کا دیکھو میں پہلے بھی آپ لوگوں کو کہہ چکا ہوں کہ تین چیزوں کے بغیر انسان زندہ نہیں رہ سکتا پچھلے سبقوں میں بھی پچھلے سال میں بھی گزرا وہ قلب ہے اور وہ جگر ہے آپ کا اور آپ کا جو دماغ ہے یہ تین چیزوں کا ہم نے پہلے بھی ذکر کیا تھا تو اس میں ذات کو چونکہ احساس سے شروع کرنا تھا اور وہ قلب سے شروع کرنا تھا جو احساسوں کا صدر ہے اور آپ کے قیفیات کو محسوس کرنے جو روح کا ہے اور جو عالم خلق آپ کا ہے جس طرح پہلے ہم نے مثال دے دیا کہ آپ کہتے ہیں میرا دل کرتا ہے میں پانی پی لوں آپ کہتے ہیں میرا دل کرتا ہے کہ میں سو جاؤں میرا دل کرتا ہے کہ میں گوشت کھا لوں میرا دل کرتا ہے کہ میں یہاں سے چلا جاؤں جو آپ دل کا بار بار نام لیتے ہیں اصل میں جب میدے میں آپ کو بھوک لگتی ہے تو عالم خلق کا احساس والی جگہ آپ کا دل ہے اس طرح سے اللہ تعالیٰ بھی روح کے ذریعے سے انسان کے ساتھ جو بھی اس کا مناسبت ہے وہ بھی قلب کے ساتھ ہے تو اس لیے اس کو پہلے عالم خلق والے سلسلے کو عالم امر کے ساتھ وابستگی کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذات اقدس کے ساتھ اس کا تعلق بنانے کے لیے اس کو اسم ذات دیا گیا ہے اب یہ چونکہ حرکت کا کام کرتا ہے ہمارے یہاں اور جگر جو ہے یہ اس جگہ کے اوپر جو دوسرا سبق دیتا ہے انسان کو وہ عالم خلق سے یعنی اس کے پرورش سے تعلق ہے جگر آپ کے پرورش کرتا ہے آپ کے جسم کا وہ غذائیت مہیا کرتا ہے آپ کے اس میں اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے رب کے وہ ساری چیزیں اس نے رکھی ہے اب مثال کے طور پہ اب جدید سائنس یہ کہتا ہے ہم تو طب ہمارا تو بہت پرانا کہتا ہے کہ ایک لیور جو ہے ہمارا جگر جو ہے وہ پانچ سو قسم کے کیمیکل بناتا ہے جس طرح آپ کو ضرورت ہو جو غذا آپ لیتے ہیں جو کچا لیتے ہیں اس لطیفے کا تعلق رب پرورش اللہ تبارک و تعالیٰ اس صفات سے تعلق ہے جس صفات سے پرورش ہونا کا عمل پورا ہوتا ہے پھر آپ کے یہاں پر جو رکھا گیا ہے آپ کا سر اس کا جو ہے وہ رحمتوں سے ہے چونکہ اس کا تعلق دماغ سے ہے تو اس کا تو رحمتوں سے تعلق ہے تو آپ کا یہ ہو گیا آپ کا الہیت الوحیت ربوبیت رحمانیت اب جو ہم آ رہے ہیں وہ اس کے اوپر آ رہے ہیں کہ مالکی یوم الدین جو ہے جب مالک یوم الدین ہم پڑھتے ہیں کہ آپ مالک یوم الدین ہیں ہمارا تو یہاں پر ایک تھوڑی سی مجھے جیسے لوگوں کی میں بات کر رہا ہوں آپ لوگوں کا مجھے نہیں پتہ جو شروع میں میرے ساتھ ہوا تھا ہم یہ سمجھ رہے تھے کہ مالک یوم الدین ایسا ہوگا کہ ایک دن قیامت برپا ہوتا ہے اور وہ ہمارا حساب کتاب ہوگا اللہ تعالیٰ فیصلہ کرے گا کہ یہ وہ فلانا ہے اور یہ فلانا ہے یہ فلانا ہے کوئی شک نہیں ہے اسی طرح ہوگا یوم قیامت آئے گا اور لیکن یہاں پہ ایک چیز ہم اس سے بھول بھی جاتے ہیں یا توجہ نہیں ہوتا لیکن ہے حقیقت اس سے ہمارا واسطہ ہے کہ جس طرح آپ کو اس سے تا ابد ہو اللہ کے اسم سے اور رب سے ہمیشہ تعلق ہے آپ کا اندرونی بھی باہر بھی ایک جگہ ایسے نہیں ہے کہ جو آپ رب سے پرورش سے نکل سکیں اور آپ اب بندگی سے نکل سکیں وہ جو اللہ والا ہے وہ لوہیت سے نکل سکے موجود ہے اس وقت آپ کے پاس یہ مقام بھی یہ مقام بھی اور کوئی لمحہ جگہ ایسا نہیں ہے جہاں آپ رحمانیت کے موتاج نہ ہو اور رحمانیت آپ کو نہ ملے تو مالکی یوم الدین کا ہمارا تصور ایسا ہے کہ اس کے ساتھ اس مقام کے ساتھ ہمارا تعلق تب بنے گا جب ہم مر جائیں گے اور ایک دن آ جائے گا اور ہم اٹھا لیا جائیں گے اور اس کو دیکھیں گے یہ میرا مقصد ہے کہنے کا جو شروع سے دوبارہ میں نے پڑھا کہ آپ کا اس لطیفے کا اور رب کے پرورش والا کا اور آپ کے اعصاب کا جو ہے اس میں آپ کو مرشد میں الگ وہ جو ذکر کی جگہ رکھے ہوئے ہیں کہ یہ ایک جگہ پر آپ کا قلب والا ہے جس کا عرش ہے دوسرا آپ کا رب کا تحت ہے جو پرورش والا ہے اور ایک آپ کا ہے جس کا دماغ احساسات کے ساتھ ہے کہ اب اس کو محسوس کرتے ہیں یہ ہمارا ہو گیا اس کا ہم نام رکھیں گے جو قرآن مجید میں اس کو کہا گیا ہے اس کو ہم کہیں گے ان تینوں کو تصویر سے واسطہ ہے اس کا صاف کرنے سے واسطہ ہے کہ آپ دل کو صاف کرو اب ایک ٹائم آپ پر ایسے آ جائے گا کہ گھر تو آپ کا بن گیا وہ تو اللہ تعالیٰ نے دل بنایا ہوا ہے لیکن ایسے وقت بھی انسان ہر انسان ایسی حالت میں آتا ہے جیسے خانہ کعبہ اس حالت میں ہے آیا تھا کس حالت میں خانہ کعبہ آیا تھا تین سو ساٹھ بت اس میں رکھ دیے گیا, گیا تھے جب آپ کا دل اللہ تعالیٰ نے صاف بنا لیا ابراہیم علیہ السلام کی طرح جس نے خانہ کا کعبۃ اللہ بنایا اس کے بعد یہ کعبۃ اللہ میں اتنے چیزیں آئے ہیں پھر سورج آیا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نور کا جب طلوع ہوا ہدایت کا قرآن آیا ایک دن ایسا آیا کہ آپ مبارک نے بھی اس کو ڈلے سے پکڑ کر کے اس بتوں کو ایسا کینچ کینچ کر کے گرا دیا گیا ایک دن ایسے آتا ہے آپ کے اوپر کہ جب آپ سلوک میں اس مقامات کو طے کرتے ہیں تو آپ کے دل کے اندر عالم خلق کے جتنے بتوں نے جگہ بنائے ہوئے ہیں ان بتوں کو جب ذکر سے اس کو آپ صاف کریں گے تو ایک ایک بت اس شریعت کے القے سے اساس ہے اور اس سے ایک ایک گرتا رہتا ہے اور آپ کے قابو میں آتا ہے اور اس دل کے صفائی ہوتی اور یہ دل صاف ہو جاتا ہے لل اس نے بتایا کہ سجود ان لوگوں کے لیے تو آپ کے خیالات اور آپ کے وہ قیفیات جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ حالت سجدے کی کیفیت ہو حالت رکھو کی کیفیت ہو یا طواف کے اس کے سوچنے کا آپ کا ہو وہ سب کچھ اس قلب کے گرد گھومتا ہے اس کو لطیف قلب اس لیے کہتا ہے کہ وہ تمام چیزوں سے پاک ہو گیا جو جو پہلے اس نفس کے وجہ سے تھا اب جو مالکی یوم الدین کا ہے مالک یوم الدین کا تعلق جو ہے وہ آپ کا تزکیے نفس سے تعلق ہے اس اس کا لطیفہ جو ہے دائرہ جو ہے وہ لطیفہ ہے آپ کا عالم خلق سے وہ فنائیت جیسے جیسے صفائی پاتا ہے اس کو کہتے ہیں فنائی قلبی فنا کہ آپ کا دل جو ہے ما سواللہ سے وہ وہ پاک ہو گیا اور جس طرح سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمائے اخراسم ربک کلی خلق اس کا اسم سے صفائی شروع ہو جاتا ہے یہی سب سے اقرب ترین معرفت کا راستہ ہے کہ پہلے کام ادھر سے شروع کیا جائے بنا بنسبت نسبت ان لوگوں کے جنہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے اسماء صفات سے کام شروع کیا ہوا ہے